یہ لیجیے سر، آپ کی اور آپ کی فیملی کے ٹکٹس کر دیے ہیں۔ پی آئی آپ کے لیے ایک نئی سہولت لے کر آ رہا ہے جس سے آپ ایکسیس بیگیج یعنی کہ اضافی سامان پہلے سے خرید سکتے ہیں۔ ایکسیس بیگیج پہلے سے؟ جی پہلے سے سر، اگر آپ اپنا اضافی سامان پہلے سے خریدیں گے تو پی آئی آپ کو 50% تک کی رعایت دے رہا ہے، کیونکہ اگر آپ کا سامان چیک ان کے وقت زیادہ ہوا تو اس پہ آپ کو دگنی قیمت ادا کرنا پڑے گی۔ اب آپ اپنی فلائٹ سے 4 گھنٹے پہلے تک پی آئی اے کی کسی بھی ڈومیسٹک، انٹرنیشنل، پی آئی اے کی ویب سائٹ یا سلیکٹڈ ایجنٹ سے خرید سکتے ہیں۔ یہ تو مسافروں کے لیے بڑی اچھی سہولت ہے۔ اگر اس کے بارے میں آپ کو مزید کوئی معلومات چاہیے تو پی آئی اے کی ہیلپ لائن 1117-7786 پر بھی کال کر سکتے ہیں۔